اس بعد میں مشکور ہاں پیر سید اسرار بخاری صاحب دا پیر زوار شاہ بخاری دا امیر احمانی صاحب دا نینا مول پاڑی چیز رہے سے حد بک رہی ہیں ہلو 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 ٹیسٹنگ ہلو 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 حکم آئے ملک ارشاد بٹو صاحب دا اور بھائی ندیم بٹو صاحب دا لمحی چوڑی تمید ہوئی اتھو مشاہدہ شروع کرنا پیا علی دے پتران دشان ویکھو واہ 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 علی دے پتران دشان ویکھو تدار پہ جھکدا جہان ویکھو عدیل دارت سار جدا اینیز پردہ قرآن ویکھو عدیل واہ ایتھے ایک چار بزدہ پر تھا سید بادشاہ بیٹھے دعا لین واسطے کہ میں بھی غم شمبیر اجرات دتا اللہ پاک چلائے رنگ بھائی میں بھی غم شمبیر اجرات دتا اللہ پاک چلائے رنگ ننگا سا کہنا تجھو کھیاں کل بال دے وخری جنگ مامو پر رفیہ کے مامی غم شمبیر جو کے دیتا اللہ پاک چلائن رنگ ننگا سا کہنا تجھو کھیاں کل بال دے وخری جنگ تینو لوڑ دی دور لکانی رانی آدھر آدھر تو مانگے ونو اکا دیل کسانا مالا لینا دیرا ملانگے اپنا را پرسو پانچ نارے پانچ دیو سوالا کنارے آلی شابا دیل جی تمہیں بلال شاہد دا حکم آئی ارشاد را دیرا بشار ملوٹا جیب کٹنا ہے ایسا بشار دا سریعہ کے پرسی بہبہ بہبہ بھائی کے نیڑا بشار ملوٹا جن کٹ جائے اس بشار دے سنیا کے برسی جیڑا سر پہ کھلا ہے مندال میں بھانگو وہ سر پہ گجیا کے برسی تجھے بھی دوریا مار مکایا ہے پوری کو کبھی ادری پہ دکھنے سے کجھے بھی دوریا مار مکایا ہے اوہ سامے مدیا کہ برسی جنہ مخنو تا قادیر مدینہ اسے مخنو کدیا کے قادیر بہ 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 اٹھائے میں ایک اور تسی کو جمعہ پر ساکے ایک لاکھ پتلا تو ناک نہ تھے بہ بہ قادیر بہ شادی آجے لگا میں بیعت میں سکلے پیر ایک لاکھ بتلا اتنا کدھنی کڑی ماں دیٹھا دی مانگے اتنا کن زیف امیر تیری ہر دیل مولین دی ڈانگے بادیر با لگ دیا سمجھے ایم مفور شروع کرتا کہ ایک لاکھ بتلا پہ اتنا کدھنی کڑی ماں دیٹھا دی مانگے اتنا کن زیف امیر تیری ہر دیل اینڈا سوڑا نہیں کوئی ہو سکتا ہے دنیا ایران تنانگے جانے ہیں ویکھے آئیسان پیرا ہو گیا ماست ملانگے وٹو صاحب پورا ہوندہ ہی نہیں اس دور میں بیچے انجڑا جان کرنے میں ملی با جی با با دیل با با دیل با اورا تیج فتکی ہوگی مولوی کو سات تو آٹھ والی لان کی تیار نا چار وجہ جنہوں نے آزاتے سارے مندن آبیا ہے میں یہ چار وجہ قبرستان لائے کے واقعہ ملک ارشاد بٹو توجہ کری انہیں میں تیر توجہ کری چار وجہ میت لائے کے واقعہ مولوی بڑی لان کی تا بھائیا چار وجہ جنہوں نے آزاتے امام کوئی نہ لگی تو سا ڈشار ہوگا مولوی آگا یار تو اٹھی بڑھا تو جنازات دا گھنٹا لیٹ کی تا اوڑتا آجو اللہ دا آجا دیا سی توڑے بات دا اوڑتا بول پاو کنکے دا کھو دے میں شکینی گالے راوی دے پڑے مشاہے پڑے اوہ راوی دی امام پیر پہ
فقیر دی رونا کے کیویں کار کے بیٹھے ہو یار سانو تسا پڑھاونا یقینی گل پیسے دی کوئی نہیں صرف دان دیندے ہو میرے جتنے کلومیٹر بندے نا او دے مطابق میں دان دے چھوڑو 100 کلومیٹر ہندو کرن تو 100 ہندو میں تو واٹی محبت تو آیا بسم اللہ شاباش اد قاصد گلا سنان دے گھر ملاگر سوال اج قاصد گلا سنان دے گھر دے کے پیغام رسائی دا اے ہاتھ جوڑ کے منت عادل کرن دے رج نہیں ہوندا تنہائی دا تیری ادا رات ود گئی ہے اوکھا نبدا ہے وقت جدائی دا اُلا آو آج کملے آرا سمجھئے کیلا سائد ہے سنو لڑائی دا خادیل با خادیل با بجان کر لے جیون مران نوادے کر کے تیک پھر دیا پالنو لگا بیٹو برادری نیاز بھرا سجاد دعا ندیم بھائی کر لے جیون بنان دے بعد کر کے ایک پھر دیا پالنو لگا میں تو نکھر کے ڈھولیا داستا سی آدیس جنگال نو لگا تیری سجاد دے باغت گھار پہلا انجے لاب تو پالنو لگا این ڈھولیا میری غربت تو وان غیر دے گال نو لگا کتائے سجانا وجود میں بھنگ پائے گا کل خیلی جادری بسم اللہ بیجان کتائے سجانا وجود میں بھنگ پائے گا اٹھر عشق مروری یا نایدی مادیل با تیر سجانا وجود میں بھنگ پائے گا تیر عشق مروری یا نایدی یار تھا چھاڑ کے تھا سائٹوں نوریاں آنیاں تیروں آنکھ کے آخر کانیاں پیلیاں اس دیگر موریاں آنیاں لائے سام آدیل جو ہو گیاں صدقان بلوریاں آنیاں یار بٹو دیم کیسی ذات میں پینے کوئی نہ سے کسا آپ چوائے چپکار ہے بھائیان اسی زاد دپن کوئی نہ سے پکا ساتھ چوائے چپکا ہے ہاں کتے بستی شاید آیا کہ مامو میرا حال منائے چپکا ہے تب میرا نیل اگرین دکھو ٹھویا ٹھنڈا مار کے ڈھائے چپکا گلہ زخم آدھیل نمانے دا موڑا نکھائے چپکا بٹ برا بولنا نہ بولنا اتنا تیرا حکم ہم بھی بٹ پار کے لانا وادیل با وادیل با دیو سادی دوڑا کہ پہلو بختا چھڑیا تو مر بیلی چھڑ گا کھوکر دیا توجہ کریا دوڑا میرا بڑا مشہور ہے جو ان دوڑا زائے ہیں تو میں اس کو چھوڑ دی برائیں پہلے بختا چھڑیا مر بیلی چھڑ گا سنگ تون نبھایا غربات اے کانڈ بکر کھلو کے بیر دے بیج میرا مان ودھایا غربات تجھے اباق پر محمد اکار نہیں مو سکیا اور آج کر آیا غربات کیوں لوگ اتنا آزادیل کریں دے مہین شاہ سے دوایا ہے غربات مادیل با مادیل با جی بیٹی صاحب نے فرمایا تھا کہ پہلے وقت آ چھڑیا تو مر بیلی چھڑ گئے سنگ تون نبھایا غربات یار کان مگر کھلو کے بھیڑ دے ویسے وقت آج محمد اکار نہیں مل سکیا اور آج کرایا غربات کیا لوگ اتنا آزادیل کرن دے مینو شاہ
سدوايا غربان بجاو تكسي ويلي مانتو نيلاندا تكتاو كو سونا ديلا وتقرا كتا ويلي مانتو نيلاندا كتاو كو سونا ديلا اكي بيريا لاكا ويخت في من بابنا چونا ديلا كوخر بيا كي بيريا لاكا ويخت في امير كوخر صاحب ما مال پر دفعه بكتسي ويلي مانتو نيلاندا تكتاو كو سونا ديلا اكي بيريا لاكا ويخت في امان بابنا چونا ديلا تونو فخر غور دي عادت ني يا
کوئی کرتا ہے نہ خریدے نہ تیری نظر کہ تیرے سارے تجھے میں بھول کے آواں تے مینوں ملیا جڑ کے نہ کر واہ واہ تیرے سارے تجھے میں بھول کے آواں مینوں ملیا جڑ کے نہ کر اج اس گل تو میرا سردا اس گل نوں ہڑ کے نہ کر اک گل تے یار کھلو گے کر مقصود وٹ پے بابے اک گل تے یار کھلو گے کر کتے کال تو تھڑکیا میں کال ہندے لون آدیوں تے دکھما تے بے کرتا تھڑکیا نہ کر واہ دین واہ واہ دین ٹھیک کہ تیرے سارے جوے میں بھول کے آوا مینوں ملیا تھڑکیا نہ کر او جس گل تو میرا چھڑدا اس گل نوں رڑکیا نہ کر اک گل تے یار کھلو گے کر لانا سے پھر ندی سے دوڑا کر تیرے سارے جوے میں بھول کے آوا تے مینوں ملیا جھڑکیا نہ کر جس گل تو میرا ہاں چھڑدا اس گل نوں رڑکیا نہ کر تے اک گل تے یار کھلو گے کر کتے کال تو تھڑکیا میں کال اندے لون آدیل دے زخما تے میں درنا چھڑکیا نہ کر بھائیاں دا حکم ہے ایک دوڑا نے بندوڑا نے درکن سے بھائی آشے نزیر آپ لاؤ کہ بندہ بھومن بھومن شوق دیا تا مپا یہ پوریا کر کے یار بندہ آمن بھومن شوق دیا کوکر بیا بندہ آمن بھومن شوق دیا تبھی پائیے پوریاں کر کے اج کل دیا ہیروں کدا دے دیا چوریاں کر کے ہر سجن نو لاڈا دیل کرائے تا تھا مزدوریاں کر کے چلو سجن سجا کے جاؤ رکھ میں دیا پوریاں کر کے واہ دین واہ واہ دین واہ پڑھیا تا ہے تیرے نال یار اگے تیرے نال دس پڑھیا میں کوئی تیرا یار امراض وہ آتا میری فرمائش ہاں میں آپ جتنے بندی باہر مگر ڈاکٹر صاحب تر بار